جائیں گے. سحر کا وقت تھا, معصوم کلیاں مسکراتی تھیں, ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے, محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. سلیم دائم ابدا علی حبیبک خیر.
محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. کرسیاں تو کرسیاں تے بہ کے سبحان اللہ دی چھٹی نہیں مل جاندی. ہاں اب تو اور بھی زیادہ خوشی سے کہنی چاہیے کہ آپ کو کرسیوں پہ بٹھایا تاکہ آپ جلدی تھکے نہ. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ سبحان اللہ جو ہے نا اس کو گول مول کر دیں. ذرا پتہ چلے کہ دیوانے جاگ رہے ہیں, محبت سے بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ. آج اگر یہ 9:30 ختم ہو گئے نا قاری امتیاز صاحب, آپ کی کرامت کا قائل ہو جاؤں گا. تو اس وجہ سے ہم نے اس کو 9:30 تک چونکہ مکمل کرنا ہے اور 8:30 ہو چکے ہیں, تو اگر سبحان اللہ کے لیے اتنا زور آپ سے لگوانا پڑا مجھے تو پھر تو 8:30 تک شاید میں بھی نہ جا سکوں. تو اس لیے بس آپ خود ہی ساتھ ساتھ چلتے رہیں. اتنا اعلیٰ انتظام آپ کے لیے, ماشاءاللہ ہیٹر کا انتظام بھی رہا, تو دل چاہ رہا 2 منٹ ادھر ہی کھڑا رہوں تاکہ اچھی طرح ٹھنڈ شنڈ دور ہو جائے. تو آپ کے لیے ماشاءاللہ پورا اہتمام کر رکھا ہے, اس کو ذرا خوبصورت بنانے کے لیے جو آپ کا حصہ بنتا ہے ضرور ڈالیے. اور آپ کا حصہ کیا ہے کہ محبت کے ساتھ سبحان اللہ کہیں, بلند آواز سے نہ بھی کہیں لیکن آپ کا چہرہ بتائے کہ بھائی کتنی محبت سے سن رہا ہے اور بول رہا ہے. ایک دفعہ کہیں ذرا مل کر محبت سے سبحان اللہ. چلیں گزارے لائق ہے انشاءاللہ تعالی, جنت میں درخت تو اس پہ بھی لگ جائے گا انشاءاللہ. محبت کے ساتھ سنیے گا, سلام اس پہ کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی, سلام اس پہ کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی, سلام اس پہ کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے, سلام اس پہ کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے, سلام اس پہ کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا, سلام اس پہ کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا, سلام اس پہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں, سلام اس پہ پوروں کو جس نے فرمایا یہ میرے ہیں, سلام آمینہ کے لال محبوب سبحانی, سلام